بسم اللہ الرحمن الرحیم سوال عشرہ مبشرہ میں سب سے آخر میں انتقال کرنے والے صحابی کا نام بتائیں جواب حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے 55 ہجری میں مدینہ شریف میں انتقال کیا سوال صحابی کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں ایک پختون بھی تھا اس پختون صحابی کا نام بتائیں جواب قیس عبد الرشید رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کو امرء القیس بھی کہا جاتا ہے سوال قرآن کی کس سورت کو قراءت واجبہ کہتے ہیں جواب سورہ فاتحہ کیونکہ نماز میں اس کا پڑھنا فرض ہے